अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं जकी अब्बास। नाज़रीन में मेरे पास 2 से 3 बड़ी अहम खबरें हैं जो कि आप तक पहुंचानी है। नंबर 1 तो ये कि हुकूमती सीनियर रहनुमाओं का घरों से बाहर निकलना भी मुहाल हो चुका है। पहले तो लोग इनके ऊपर सवाल उठा रहे थे, लेकिन अब इनको जूते दिखा रहे हैं। अब नाज़रीन ग्रामी, एक हुकूमती सीनियर रहनुमा को अवाम के साथ इंटरेक्शन के दौरान जूते दिखाए गए हैं। ये कौन से रहनुमा हैं और इनको कहां पे ये जूते दिखाए गए और ये क्या वजह बनी, इसकी हकीकत क्या है, एक तो मैं आपके सामने ये रखूंगा। और फिर दूसरा मैंने आपको बताना है कि इस वक्त जो लंदन यात्रा है उसमें मजीद 2 दिन का इजाफा हो चुका है। इस लंदन यात्रा को लेकर ये जो वहां पर वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब अपनी काबीना के लोगों को लेकर वहां पर मौजूद हैं। 3 बड़े फैसले हुए हैं जिसके बिना पर उनको फाइनलाइज करने के बगैर उनको वहां से निकलने नहीं दिया जा रहा। और ये ऑर्डर्स जारी हुए हैं कि ये 3 बड़े फैसले जो किए हैं इनके ऊपर अमल दरामद जल्द अज जल्द होना चाहिए। ये 3 बड़े फैसले क्या हुए हैं ये मैं आपके सामने रखूंगा। फिर आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि इस वक्त पाकिस्तान और श्रीलंका का कंपैरिजन किया जा रहा है कि क्या पाकिस्तान श्रीलंका बनने जा रहा है। अब नाज़रीन ग्रामी, इसकी हकीकत क्या है? क्या वाकई में पाकिस्तान उस नहज पर पहुंच रहा है, उस डगर पर चल पड़ा है जिसके ऊपर श्रीलंका जो है वो श्रीलंका तर्ज की तलवार लटक रही है? क्योंकि श्रीलंका में इस वक्त जिस तरह से खाना जंगी है, लोग एक दूसरे को मार रहे हैं और भरपूर तरीके से यूं समझ लें कि एक दूसरे के ऊपर हमलावर हो रहे हैं। वजीर आजम हाउस को आग लगा दी गई है, उसके बेटे के महल को आग लगा दी गई। इस तरह से क्या पाकिस्तान में भी ऐसे हालात पैदा होने जा रहे हैं? आखिर में आपको यह बताऊंगा। मेरी गुजारिश आपसे यह है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। नाज़रीन, में सबसे पहले बात करते हैं इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर हुकूमती सीनियर रहनुमा है उनकी इस वक्त डोल चाल को लेकर। आपको पता है कि जाहिर सी बात है, सीनियर रहनुमा जो होते हैं वो अवाम के अंदर अपनी एक साख रखते हैं और उनको लेकर अवाम जो है वो बड़ा उनका दीद लिहाज करते हैं। लेकिन पहले अवाम बहुत ज्यादा सवालात उठाते थे, अब लोगों ने जूते उठाना शुरू कर दिए। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सैयद खुर्शीद शाह जो कि 2013 से लेकर 18 तक यूं कह लें कि वो ओपोजिशन लीडर भी रहे हैं, अब उनकी जानिब से जो हालात हैं वो जब सिंध के हवाले से नौजवानों के साथ इंटरेक्शन कर रहे थे, नौजवानों के साथ बात कर रहे थे, तो बात के दौरान उनको अवाम ने जूते दिखाए। अब मैंने जब सिंध से अपने कुछ दोस्तों से राब्ता किया, मैंने पूछा कि ये आखिर वजह क्या बनी, लोगों ने जूते क्यों दिखाए। उन्होंने बताया कि ये जी झूठे वादे करते हैं और अवाम अब बेदार होना शुरू हो चुकी है। बात वो क्या कर रहे थे? बात ये कर रहे थे कि पंजाब हम सिंध को पानी नहीं दे रहा और इस पानी देने की पानी ना देने की वजह से सिंध के अंदर मसाइल बढ़ रहे हैं, इसके ऊपर बात जारी थी। लेकिन यहां पर अवाम की जानिब से आगे इनको जूते दिखाए गए कि आप हमारे सामने अब झूठ नहीं बेच सकते। जिस तरीके से आप झूठ बेचने की कोशिश कर रहे हैं हम आपको ऐसा नहीं करने देंगे। इस तमाम तर सिनेरियो को लेकर वहां पर अवाम की जानिब से कुछ लोगों की जानिब से जूते दिखाए गए। ये एक डूब मरने का मुकाम होता है। आपको ये पहली खबर मैंने आपके सामने रखी। अच्छा, दूसरी तरफ आ जाए। नाज़रीन ग्रामी, इस वक्त आपको भी मालूम है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब लंदन के अंदर मौजूद हैं अपने काबीना के लोगों के साथ। लेकिन काबीना के लोगों के साथ वहां पर मौजूद थे, उनकी वापसी थी, लेकिन कयाम को मज़ीद 2 दिन के लिए बढ़ा दिया गया है। अब ये जो कयाम है इसको बढ़ाने का, इस लंदन यात्रा को बढ़ाने के पीछे 3 मकासद थे। नंबर वन तो ये कि जो नैब है, नैब का खात्मा किया जाए। वज़ीर आज़म साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की जानिब से ये हुक्म सादर हुआ है कि इसको फिल फोर इसके ऊपर एक्शन लिया जाए, इसके ऊपर अमल दरामद किया जाए। नंबर 1 नैब का खात्मा। नंबर 2 नवाज शरीफ की फिल फोर वापसी के हवाले से इकदाम किए जाए, सजा की नाअहली की सजा और जो सजा उनको मिली हुई है जेल के हवाले से वो मुकम्मल तौर पर खत्म करवाई जाए। नंबर 3 साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से छुटकारा हासिल किया जाए। अब ये 3 फैसले हैं जिसके बिना पर उनको रोका गया है कि इसके ऊपर पहले अमल दरामद का एक मुकम्मल तौर पर फुल प्रूफ प्लान तैयार किया जाए, उसके बाद आप यहां से मूव करेंगे। अच्छा,
اب نیب کے ہاتھ میں کی جو بات ہو رہی ہے، نیب کو لے کر خواجہ سعد رفیق نے بھی کہا تھا کہ نیب جو عدالت کے ساتھ جس طریقے سے جو کچھ چیزیں متصادم ہیں ان کو ختم کیا جائے. مطلب یہ کہ اس کو جس طرح سے ناکام گھوڑا بنانا چاہ رہے ہیں، اگر ختم نہیں بھی کرتے تو اس کا ڈنک نکالنا چاہ رہے ہیں. مطلب اگر وہ مطلب ایک بیکار گھوڑا جس طرح سے ہوتا ہے وہ بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. نمبر 2، نواز شریف صاحب کی واپسی. حکومت ان کے اوپر پہلے بھی کوششیں کر رہی تھی کہ کسی طریقے سے اس تمام تر سیناریو کو دیکھتے ہوئے نواز شریف صاحب کی، رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا تھا کہ حکومت کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ کسی بھی سزا کو ختم کر سکتی ہے، جو مجرم ہے اس کی سزا کو ختم کر سکتی ہے. تو اب یہ اس طرف بڑھیں گے جو ایک حالات دکھائی دے رہے ہیں. پھر اب جو تیسری چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو سابق صدر آصف علی زرداری ہیں ان کو لے کر، ان کے حالات کو لے کر انہوں نے جس طریقے سے پریس کانفرنس میں کہا تھا اپنی پریس کانفرنس میں کہ میرے پاس کچھ سولوشنز ہیں، آپ اسٹیٹ لائف انشورنس کو جو ہے وہ اس کو بیچ دیں اور اس طرح سے بہت سے آپ حکومت نہ چھوڑیں، حکومت نہیں چھوڑنی چاہیے جب تک اصلاحات وغیرہ نہ کریں ایٹسٹرا. بہت سی باتیں میں نے نواز شریف صاحب کو بھی سمجھایا ہے، میں نے آپ کے سامنے وہ باتیں رکھی تھیں. لیکن اب نواز شریف صاحب سمجھ چکے ہیں. نواز شریف صاحب نے کہا کہ جلد سے جلد سابق صدر آصف علی زرداری سے چھٹکارا حاصل کیا جائے، کیونکہ یہ بندہ آپ کو کسی سائٹ پہ لگنے نہیں دے گا. اب ان کے آپس میں بھی آف کورس آپ کو پتا ہے کہ جو نیب ہے، نیب جس کو ختم کرنے کی یہ بات کر رہے ہیں، یہ عمران خان نے تو بنائی نہیں، کیسز تو ان کے اوپر عمران خان نے تو بنائی نہیں، یہ وہی کیسز ہیں پیپلز پارٹی نے نون لیگ کے اوپر اور نون لیگ نے پیپلز پارٹی کے اوپر بنائے تھے. اب یہ دونوں اکٹھے ہو گئے اور اکٹھے ہو کر عمران خان کے خلاف ہو گئے. یہ آپ کے بھی سامنے تمام تر سینیریو. اچھا، اب ناظرین کرام لاسٹ خبر کے اوپر آ جائیں. اس وقت جو سری لنکا کے حالات ہیں وہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہاں پر اس وقت خانہ جنگی ہے، لوگ ایک دوسرے کو مارنے پہ دوڑ رہے ہیں. وزیر اعظم ہاؤس کا گھیراؤ کیا گیا، محل کو آگ لگائی گئی، گاڑیاں چلا دی گئیں. اس طرح سے وہاں پر جو ہے وہ لوگ بکھرے پڑے ہیں. پاکستان کے حوالے سے جو بات کی جا رہی ہے، پاکستان انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان ایسی سٹیج پر نہیں ہے، لیکن اس وقت ایک بحث چل پڑی ہے کہ کیا پاکستان سری لنکا بننے جا رہا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ پاکستان کے پاس الحمدللہ پاکستان کے بڑے زبردست زر مبادلہ کے ذخائر تھے جو کہ تحریک انصاف کی حکومت چھوڑ کے گئی تھی، اور ابھی بھی کوئی بہت زیادہ زر مبادلہ کے ذخائر گرے نہیں ہیں. ہاں نیچے ضرور جا رہے ہیں اور حالات ضرور جو ہے وہ خراب ہو رہے ہیں. عمران خان کے دور حکومت میں جب فروری کے اندر حالات سٹیبلائز ہونا شروع ہو گئے تھے، جو ڈالر ہے وہ 177 روپے کے اوپر تھا، اور پھر جو یوں کہہ لیں کہ یہاں پر جو بلاول بھٹو کی جانب سے جو لانگ مارچ کیا گیا، پھر اشاریہ اس کے باوجود عمران خان نے ڈالر کو کنٹرول رکھا. جو آپ کی یوں کہہ لیں کہ آپ کی جو سٹاک ایکسچینج ہے وہ اوپر جانا شروع ہو گئی، اشاریہ ملنا شروع ہو گئے کہ آپ کی معیشت جو ہے وہ سٹیبل ہونا شروع ہو چکی ہے. لیکن اس کے بعد مارچ کے اندر تحریک عدم اعتماد لائی گئی، اور پھر اس کے بعد دوبارہ سے جب تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی تو اس حکومت کے آنے کے بعد ایک مہینے سے اوپر ٹائم ہو چکا ہے، لیکن اس کے باوجود اب ان سے حالات کنٹرول نہیں ہو رہے ہیں. اب جو ڈالر ہے وہ 193 روپے کے اوپر جا پہنچا ہے. تاریخ کی بلند ترین سطح پر زر مبادلہ کے ذخائر گر رہے ہیں. آپ کو کوئی ملک قرض دینے کے لیے تیار نہیں ہے، جس کی وجہ سے اب کچھ باتیں جو ہے وہ سری لنکا کے ساتھ کمپیریزن کے حوالے سے کی جا رہی ہیں. تو یہاں پر اب موجودہ ہمارے جو حکمران ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، کیونکہ اگر یہ IMF کے پاس جاتے ہیں تو بھی ان کے لیے ذلت ہے، کیونکہ یہ بڑے دعوے کر رہے ہیں اور IMF نے ڈیمانڈز رکھتی ہیں کہ آپ سبسیڈائز جو کی ہوئی ہیں چیزیں ان کو سبسڈی ختم کریں، اور سبسڈی ختم کرتے تیل 30 سے 40 روپے اوپر جائے گا، مہنگائی کا ایک نیا طوفان آئے گا. تو یہاں پر بھی حالات جو ہے وہ ان کے ہاتھ سے نکلنے والے ہیں. تو اگر یہ IMF کے پاس نہیں جاتے تو خزانہ خالی ہونے کا خدشہ ہے، اور ڈر ہے کہ معاملات بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے. تو اس وقت آگے کنواں ہے، پیچھے کھائی ہے، اور پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت یہاں پر ڈاڈھی قسم کی پھنس چکی ہے. تو یہ اس سے نکلنے کا طریقہ اب دیکھنا ہے کہ حکومت کیا لے کر آتی ہے. ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. پاکستان زندہ باد.